السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. اسلامی اور دینی بھائیو، اللہ رب العالمین نے روئے زمین پر آدم علیہ الصلات والسلام سے لے کر کے امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تک لوگوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے بے شمار نبیوں اور رسولوں کو مبعوث کیا، اور اللہ رب العالمین کے یہاں مرتبوں، فضیلتوں، فوقیتوں کے اعتبار سے ان سارے نبیوں میں کچھ نبیوں اور رسولوں کو اللہ رب العالمین نے خصوصی طور پر منتخب کیا ہوا ہے، جن کو اولو العزم، حوصلے اور صبر، استقامت، دین پر ثابت قدم رہنے والے، اور اپنی بڑی قوموں کے اندر اللہ رب العالمین کی طرف لوگوں کو بلانے اور توحید کا علم بلند کرنے کے لیے جن کا انتخاب کیا ہے، ان میں پانچ پیغمبر، پانچ میسنجر ایسے ہیں کہ جن کا خصوصی طور پر اللہ رب العالمین نے ایک آیت کے اندر ذکر کیا ہوا ہے. پہلے رسول حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام ہیں جو اولو العزم میں داخل ہیں، دوسرے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، تیسرے حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، چوتھے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، اور آخر میں اولو العزم پیغمبروں میں سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے شرف بخشا ہوا ہے. آج ہماری ان اولو العزم پیغمبروں میں سے ایک معزز، محترم، محتشم پیغمبر حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے تعلق سے کچھ گفتگو ہوگی، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کو دیکھیں گے اور کس اعتبار سے اللہ رب العالمین نے انہیں ہمارے لیے اسوہ، نمونہ، آئیڈیل اور ماڈل بنا کر کے اس روئے زمین پر مبعوث کیا ہے، اس کو دیکھیں گے. حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، لفظ ابراہیم یہ عبرانی نام ہے، ابراہیم یہ عبرانی لفظ ہے، عبرانی ایک زبان تھی، اسی میں ان کو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ معزز پیغمبر ہیں،
اللہ رب العالمین نے انہیں ایک ایسی قوم کے اندر پیدا فرمایا تھا جو قوم بت پرست تھی، جو قوم بتوں کی پوجا کیا کرتی تھی، ہاتھوں سے اپنے ہاتھوں سے بت تراشا کرتی تھی اور پھر ان کے سامنے ماتھا ٹیک کر کے ان کو اپنا معبود اور الہ مانتی تھی۔ اور قوم کی بات چھوڑیے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جس گھرانے کے اندر پیدا ہوئے اور جو ان کا باپ تھا جس کا نام قرآن نے خود لیا ہے، بیان کیا ہے، آزر تھا، بعض لوگوں نے تاریخ بھی نام ذکر کیا ہے، لیکن قرآن صاف طور پہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے جیسا کہ حافظ ابن کثیر وغیرہ نے بیان کیا ہے کہ اصل ان کا نام آزر ہی تھا، کیونکہ قرآن نے بالکل واضح طور پہ ان کے نام کو بیان کیا ہے۔ تو یہ اپنے ہاتھوں سے بت تراشتے تھے اور بت فروش تھے، بتوں کو بیچتے بھی تھے، ہاتھوں سے بنایا، پتھر کے بتوں کو بنایا یا مٹی کے بتوں کو بنایا اپنے ہاتھوں سے، اور لوگوں میں اس کو بیچا کرتے تھے اور لوگ اپنے گھروں میں اس کو سجاتے تھے اور ان کی پوجا کیا کرتے تھے، ان کے سامنے سجدہ ریز ہوا کرتے تھے۔ اللہ رب العالمین نے نقشہ کھینچا ہے، قرآن کا دیکھیں، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ، اے ہمارے نبی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اس وقت کو یاد کیجئے کہ جس وقت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے باپ آزر سے کہا، اتتخذ اصناما آلہا، کیا تم ان بتوں کو اپنا معبود بناتے ہو، انی اراک وقومک فی ضلال مبین، میں تمہیں اور تمہاری قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈائریکٹ اپنے والد آزر کے سامنے اپنی بات رکھ دی۔ اللہ رب العالمین نے آگے ذکر کیا، قرآن کا پورا نقشہ دیکھیں، اللہ نے فرمایا، وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، اور اسی طرح ہم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان و زمین کی بادشاہت دکھائیں گے۔ اس سے مراد اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمانوں اور زمین کی تمام بادشاہت کو دکھایا، ان کے سامنے ظاہر کیا، اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ، لام یہاں تعلیل کے لیے ہے، تاکہ وہ یقین رکھنے والوں میں سے ہو جائیں، اللہ رب العالمین پر یقین رکھنے والوں میں سے ہو جائیں کہ اللہ رب العالمین نے آسمانوں اور زمین کے اندر ایک بڑی بادشاہت کو تیار کیا ہوا ہے۔ آگے اللہ نے فرمایا، فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ، جب رات ہوئی، تاریکی ہوئی، رَأَى كَوْكَبًا، ایک ستارے کو دیکھا آسمان پر، رَأَى كَوْكَبًا، ایک ستارے کو دیکھا آسمان میں، قَالَ هَذَا رَبِّي، کہا یہ تو میرا رب ہے، فَلَمَّا أَفَلَ، جب یہ ستارہ غروب ہو گیا، ڈوب گیا، قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ، ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا ہوں میں غروب ہونے والوں کو، جو پہلے چمکے روشن ہو اور اس کے بعد ڈوب جائے، ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا ہوں میں، ایسی چیزوں کو پسند نہیں کرتا ہوں، یعنی پسند اس ناحیے سے نہیں کرتا ہوں کہ ان کو اپنا رب تسلیم کر لوں۔ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اور علامہ سعدی وغیرہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی تفسیر میں ذکر کیا ہے، اقوال ذکر کیے ہیں کہ اس سے مراد یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر اس وقت 7 سال کی تھی، دوسرے قول کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر اس وقت 15 سال کی تھی، ایک تیسرا قول بھی اہل علم نے ذکر کیا ہے
کہ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر 17 برس کی تھی، جبکہ یہ قول ضعیف ہے۔ صحیح اور راجع قول جو سمجھ میں آتا ہے وہ 7 سال کی عمر کے اندر انہوں نے، صرف ان کے دل میں یہ بات آئی تھی، جب وہ سن شعور کو، سن تمیز کو پہنچے تو ایک دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ایک بات ڈال دی کہ آسمان کی طرف انہوں نے ایک روشن ستارہ دیکھا، اور چونکہ انہوں نے اپنی قوم کو دیکھ چکے تھے وہ اپنی قوم کو، کہ کوئی دیکھا اونٹ ہیں، بکریاں ہیں، سورج ہے، چاند ہے، آسمان ہے، زمین ہے، درخت ہیں، ندیاں ہیں، سمندر ہیں، ریت ہیں، ٹیلے ہیں، پہاڑ ہیں، غرض یہ کہ یہ ساری کی ساری چیزیں ہیں اور ضرور کوئی نہ کوئی ان کا پیدا کرنے والا ہوگا۔ تو انہوں نے اپنے دل میں یہ خیال کیا، جیسا کہ مفسرین نے لکھا ہے کہ ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ شاید یہ چمک رہا ہے اور بلندی پر ہے، یہ افق میں ہے، آسمان میں ہے اور چمکتا ہوا ہے، ممکن ہے کہ یہ میرا رب ہو۔ تو اللہ نے فرمایا کہ جب وہ ڈوب گیا ستارہ تو انہوں نے کہا کہ میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا کہ ان کو اپنا معبود بنا ڈالوں۔ اس کے بعد اللہ نے نقشہ کھینچا، فلما را القمر بازغا، جب انہوں نے چاند کو دیکھا، بازغا بالکل ظاہر و باہر تھا، بالکل ظاہر تھا، نمایاں تھا، روشن تھا، قال ھذا ربی، پھر کہنے لگے یہ میرا رب ہے، کیونکہ چاند بڑا ہوتا ہے اور چمک رہا تھا، کہا یہ میرا رب ہے۔ فلما افلا، جب یہ چاند بھی ڈوب گیا، قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين، کہا اگر میرا رب مجھے ہدایت نہیں دے گا تو میں گمراہ لوگوں میں سے ہو جاؤں گا۔ سن تمیز کی عمر ہے، 7 سال کی عمر ہے، یہ الہام اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ان کے دل میں ہے، ابھی نبی نہیں بنائے گئے ہیں وہ، ابھی نبوت و رسالت ان کو نہیں عطا کی گئی ہے، لیکن ایک دل میں یہ فطری چیز پیدا ہو گئی، ستارے کو دیکھ کر کے کہا کہ شاید یہ میری تربیت کرنے والا ہے، یہ میرا رب ہے۔ جب وہ ڈوب گیا کہا یہ میرا رب نہیں ہو سکتا، چاند کو دیکھا بڑا تھا، روشن تھا، بازغن، مفسرین کہتے ہیں بازغن کا مطلب یہ ہے کہ بالکل نمایاں، ظاہر، بڑا، اور ظاہر سی بات ہے چاند ستارے کے بالمقابل نمایاں اور بڑا ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جب وہ ڈوب گیا، لئن لم یہدنی ربی، اگر میرا رب میری رہنمائی نہیں کرے گا، مجھے ہدایت نہیں دے گا، لأکونن من القوم الضالین، تو میں گمراہ لوگوں میں سے ہو جاؤں گا۔ اس کے بعد اللہ نے نقشہ کھینچا ہے، فلما رأى الشمس بازغة، جب سورج کو دیکھا، دن ہوا، فلما رأى الشمس بازغة، جب سورج کو دیکھا، بازغتن، یہ سورج تو اور نمایاں ہے بھائی، اور ظاہر ہے، بالکل چمک رہا ہے، اپنی روشنی کی کرنوں کو بکھیر رہا ہے، قال ھذا رب، کہا یہ میرا رب ہے، ھذا اکبر، کیونکہ یہ بڑا ہے کہ نہیں، سورج دیکھنے میں بڑا ہوتا ہے چاند اور ستاروں سے، تو کہا ھذا ربی ھذا اکبر، یہ میرا رب ہے اور یہ بڑا ہے۔ فلما افلت، جب وہ غروب ہو گیا، ڈوب گیا، قال یا قوم انی بریء مما تشرکون، کہا ہے میری قوم کے لوگوں، میں بری ہوں، برات کا اظہار کرتا ہوں ان چیزوں سے جس کو تم اللہ کے سوا پوجتے ہو، اور جو کچھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ دوسروں کو تم شریک ٹھہراتے ہو، ساجھی مانتے ہو۔ قرآن کی ان آیتوں میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی اس زندگی کا تذکرہ کیا گیا ہے جو زندگی سن تمیز کو پہنچ گئی ہوتی ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اس سے اہل علم نے استدلال کیا ہے، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، مرو اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء سبع سنین، کہ تم اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہوں۔ اور ہم نے سائیکولوجی کے اندر یہ چیز پڑھی ہے کہ بچہ سن شعور اور سن تمیز کو تقریباً 6 سال کے آخر میں پہنچ جاتا ہے،
وہ تفریق کرنے لگتا ہے کہ یہ میرے والد ہیں، یہ میری ماں ہے، یہ روشنی ہے، یہ چاند ہے، یہ ستارے، کیونکہ وہ سیکھنے لگتا ہے۔ تو مرو اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین، اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائے۔ اسی لیے مفسرین نے استدلال کرتے ہوئے کہا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر اس وقت 7 برس کی تھی، اور یہ تخیل، یہ خیال ان کے دل میں پیدا ہو رہا تھا کہ یہ لوگ جن کی پوجا کر رہے ہیں، پرستش کر رہے ہیں، ضرور کوئی نہ کوئی ان کا رب ہے۔ ستارے کو دیکھا ڈوب گیا، کیا رب نہیں ہو سکتا؟ چاند کو دیکھا ڈوب گیا، رب نہیں ہو سکتا؟ سورج کو اور بڑا دیکھا ڈوب گیا، رب نہیں ہو سکتا؟ اس کے بعد ڈائریکٹ کہا اے میرے قوم کے لوگوں، اے میری قوم کے لوگوں، میں برات کا اظہار کرتا ہوں ان چیزوں سے جس کو تم شریک کہتے ہو۔ آئیے ایک دوسری آیت کو قرآن کی لیتے ہیں، سورہ مجادلہ کی افن سورہ ممتحنہ کی آیت ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے قد کانت لکم اسوۃن حسنۃن فی ابراہیم، تمہارے لیے بہترین نمونہ ہیں، بہترین آئیڈیل ہیں، بہترین ماڈل ہیں، کن کے اندر؟ فی ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ میں تمہارے لیے نمونہ ہے، اور بہترین نمونہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بنایا گیا۔ یاد رکھیے 3 نبی ایسے ہیں جن کو خصوصی طور پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ماڈل کے طور پہ ذکر کیا ہے، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام، اور آخر میں امام کائنات، امام رحمت، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے ماڈل، آئیڈیل اور اسوا اور نمونہ بنا کے بھیجا ہے۔ میرے بھائیوں، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اللہ نے فرمایا، ان کی زندگی کے بارے میں، ان کی پاکیزہ زندگی کے بارے میں فرمایا کہ دیکھیے ان کے یہاں توحید اتنی کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھی کہ سن تمیز کی عمر کو پہنچے ہیں، سن تمیز کو جب پہنچے ہیں تو اسی وقت سے ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہو گیا کہ کوئی نہ کوئی میرا معبود ضرور ہے، کوئی نہ کوئی میرا رب ہے، کوئی نہ کوئی میری تربیت کر رہا ہے، کوئی نہ کوئی مجھے پال رہا ہے، کوئی نہ کوئی میرا پالنہار موجود ہے۔ اور اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ تمہارے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اور جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایمان لے کر کے آئے ہیں، جو اللہ پر یقین رکھنے والے ہیں، ان کی زندگی میں تمہارے لیے ماڈل، نمونہ اور بہترین اسوہ۔ اذ قالوا لقومہم، اور یاد کرو اس وقت کو جس وقت ان لوگوں نے، یعنی ابراہیم اور ان کے ساتھ جو ایمان لائے تھے، ان لوگوں نے اپنی قوم سے کہا انا براء منکم، بے شک ہم تم سے، اے قوم کے لوگوں، ہم تم سے برات کا اظہار کرتے ہیں، ومما تعبدون من دون اللہ، اور ان چیزوں سے ہم بری ہیں، پاک ہیں، صاف ہیں، جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر کے پوجا کرتے ہو۔ کفرنا بکم، ہم انکار کرتے ہیں تمہارا، تمہارے معبودوں کا انکار کرتے ہیں۔ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا، اور ہمارے اور تمہارے درمیان کھلم کھلا دشمنی، بغض اور کینہ ظاہر ہے، کیونکہ تم پوچھتے ہو ان معبودان باطلا کو جن کو تم اپنے ہاتھ سے تراشتے ہو، اور ہم اس کو پوجتے ہیں، اس کو مانتے ہیں، اس کی پرستش کرتے ہیں، اس کی عبادت کرتے ہیں جو ساری کائنات کا خالق، مالک، رب اور پالنہار۔ اللہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بالکل ظاہر کر دیا۔ اسی لیے یہاں سے اسوہ یہ ملتا ہے کہ ایک موحد، ایک توحید پرست، ایک مومن، ایک اللہ پر یقین رکھنے والا اپنا بالکل واضح طور پر عقیدہ بیان کر دیتا ہے کھل کر کے کہ میرا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، تم چاہو جو کرو، میرا تعلق اللہ سے ہے، میں اللہ پر یقین رکھتا ہوں، میں اللہ کو ایک مانتا ہوں، میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں۔ اور اسی لیے ولا اور برا کا عقیدہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے مل جاتا ہے۔ اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب دیکھا کہ میرا باپ خود شرک میں مبتلا ہے، بت فروش ہے، بت کو خود
ہاتھ سے بناتا ہے اور بیچتا ہے. فرمایا یا ابتی لما تعبدو، اے میرے والد محترم کیوں آپ پوجتے ہیں عبادت کرتے ہیں. دیکھیے انداز، دیکھیے طریقہ سکھلایا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے ہوئے اللہ نے کہ اگر والد کافر ہے، ماں کافر ہے، بہن کافر ہے، بھائی کافر ہے، تو اس سے بولنے کا انداز نرمی والا ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ وہ کافر ہے تو ہڑکا رہے ہیں اس کو، تو کافر ہے، تو ایسا ہے، تو ویسا ہے. نہیں، کیا کہا؟ یا آباتی، یا ابھی نہیں کہا، تا لگا دیا. اور تا یہ شفقت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے عربی کے اندر، اے میرے پیارے والد محترم. لما تعبدو، کیوں آپ عبادت کرتے ہیں؟ مالا یسمعو ولا یبصرو، نہ یہ سنتے ہیں ولا یبصرو. کتنی اچھی حجت، دلیل دیکھیں، دلیل. مالا یسمعو، نہ تو سنتے ہیں کہ جو ان سے مانگا جاتا ہے، ولا یبصرو، نہ تو دیکھتے ہیں، ولا یغنی عنک شیئا، اور نہ ہی تمہیں کسی چیز سے بے نیاز کر سکتے. میرے بھائیو دلیل دیکھو، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے نبی اور رسول اور خاص طور پہ خلیل ایسے ہی نہیں چن لیا، موحد تھے، توحید پرست تھے. اس لیے ان کا لقب ابو الانبیاء ہے، کیونکہ یہ توحید میں بڑے پکے مضبوط شخص تھے، اور باپ کے سامنے پیار اور محبت سے پیش آ رہے ہیں، اور کتنے پیارے انداز میں ان کو سمجھا رہے ہیں. باپ نے سنا کہ انہوں نے آبا و اجداد سے اپنے باپ داداؤں کو دیکھتے ہوئے آئے تھے، اور دیگر لوگوں کو دیکھا، اور خاص طور پہ بت بنا رہے ہیں، بت فروش ہیں، بیچ رہے ہیں، پیسہ مل رہا ہے. اور آدمی پیسہ ملے تو یار دین کو چھوڑ سکتا ہے؟ نہیں چھوڑ سکتا. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پیار بھرے انداز میں اپنے باپ کو سمجھایا. باپ نے کہا ابراہیم باز آ جا، لَأَرْجُمَنَّكَ، تجھے رجم کر دوں گا، تجھے پتھروں سے مار مار کے ہلاک کر دوں گا، مار ڈالوں گا. باپ کہہ رہا ہے، باپ کی دھمکی ہے. وَهَجُرْنِي مَلِيَّا، چھوڑ دے ہمیں خاموشی کے ساتھ، تو اپنا راستہ پکڑ. کون کہہ رہے ہیں؟ باپ. دینی معاملات میں میرے بھائیوں آدمی سودا نہیں کرتا ہے. باپ بول رہا ہے بیٹے سے، اور بیٹے کا انداز ماشاءاللہ شفقت بھرا. ابراہیم کا اسوہ دیکھو میرے بھائیوں، اور خاص طور پہ ہمارا جو موجودہ مسلم معاشرہ ہے، ان کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں اس اسوہ کو دیکھنا چاہیے کہ کیوں اللہ نے ان کو نمونہ اور ماڈل بنایا ہے. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی میرے بھائیوں ایک لمبی زندگی ہے، اس میں نمرود کے ساتھ ان کا مناظرہ مشہور ہے، بہت مشہور ہے، بہت مشہور ہے کہ نمرود کے ساتھ ان کا مناظرہ ہوا، پھر انہوں نے ان کے بتوں کو توڑا، وغیرہ وغیرہ، ایک لمبا ہے. اور نمرود سے جب مناظرہ ہوا تو نمرود نے کہا کہ ابراہیم تیرا رب کون ہے؟ کہا رب وہ ہے یا اتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب، کہ رب وہ ہے جو سورج کو پورب سے لے کر کے آتا ہے، مشرق سے طلوع کرتا ہے، نکالتا ہے، اور مغرب میں اس کو غروب کر دیتا ہے، ڈبو دیتا ہے. تو ایسا کر فاتی بها من المغرب، تو اس کو مغرب سے لے کر کے آ، یعنی پچھم سے لے کر کے آ. پچھم ادھر ہے نا، ہاں یہاں قبلہ ہے، پچھم ادھر ہے، تو یہاں سے لے کر گیا. اب فبوہت الذی کفر، کافر مبہوت ہو کے رہ گیا، حیران رہ گیا. پہلے بول رہا تھا، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہا کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ بھی کرتا ہے، مارتا بھی ہے، اس نے دو آدمیوں کو بلایا، ایک جو ظالم تھا اس نے کیا کیا، اس کو قتل کر دیا، اور جو عدل و انصاف کرنے والا تھا، ٹھیک ٹھاک تھا، اسے چھوڑ دیا. کہا انا احیی وامیت، میں بھی زندہ کرتا ہوں، میں بھی مارتا ہوں. تب ابراہیم علیہ السلام نے وار کیا موقع تلاشتے ہوئے. یہ دیکھیے موحد جو ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے ذہن کو کیسے کھولتا ہے، کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر وار کیا اور کہا اچھا ٹھیک ہے، ذرا یہ کر دو، اللہ تعالیٰ مشرق سے سورج کو طلوع کرتا ہے، تو مغرب سے طلوع کر کے دکھا. فبوہت الذی کفر واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ نے کیا ہی بہتر نقشہ کھینچا ہے. اللہ نے فرمایا کافر مبہوت ہو کے رہ گیا، پریشان ہو گیا، اور اللہ ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا ہے.
جب کچھ بات نہ بن پڑی, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے ایک بڑی آگ لگائی گئی, لکڑیاں جمع کیں, آگ لگوائی اور اس میں پھکوایا. اللہ رب العالمین نے قرآن کے اندر نقشہ کھینچا ہے, یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے آگ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا. میرے بھائیو, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہ شہر چھوڑ کر کے پھر نکل جاتے ہیں. راستے میں ایک شہر مصر پڑتا ہے, وہاں کا بادشاہ بھی بڑا نالائق تھا, بڑا کمینہ تھا, بدبخت آدمی تھا اور بدکار بھی تھا. وہ جب کسی عورت کو دیکھا, اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی سارا ہیں, وہ جب کسی عورت کو دیکھتا ہے تو اس کی نیت خراب ہوتی. تو خیر ایک لمبا واقعہ ہے, تو یہ وہاں پہنچے اور اس بادشاہ کی نیت خراب ہوئی. پھر اللہ رب العالمین نے ایک کیا ہے کرامت ظاہر کی, اور بعض لوگوں نے اس کو کہا ہے کہ معجزہ, چونکہ ابراہیم علیہ السلام نبی تھے اس وقت اور ان کی طرف سے تھا. بعض نے کہا کہ سارا چونکہ یہ یعنی اللہ تعالیٰ کی نیک بندی تھی تو کرامت کے طور پہ, خیر وہ ایک الگ مسئلہ ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ہاتھ پر کرامت کا اظہار کیا اور اس بادشاہ سے بچتے ہوئے, پھر بادشاہ کے پاس ایک لونڈی تھی جس کا نام حاجر تھا, اس کو عربی میں حاجر کہا جاتا ہے, جس کو ہم حاجرہ کہتے ہیں, وہ ان دونوں بندیوں کو لے کر کے یعنی اپنی بیویوں کو لے کر کے سارا نے حاجرہ سے ان کی شادی کرا دی. ابھی کوئی بچہ نہیں ہے. دیکھیے میں ایک مسئلہ بہت چھیڑنے والا ہوں, بہت اہم ہے وہ. تو سارا سے ابھی کوئی لڑکا نہیں ہے, کوئی اولاد نہیں ہے, حاجرہ سے شادی سارا نے کرا دی. اب یہ جب پہنچے ایک شہر کے اندر پہنچے, ایک سکون میں پہنچے, وہاں انہوں نے شادی کرائی. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کے اندر سورہ صافات میں تذکرہ کیا ہے, وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں, ان قریب میرا رب مجھے ہدایت دے گا, میری رہنمائی فرمائے گا. ربی ہب لی من الصالحین, توحید کا پوائنٹ ہے یہاں. سیہدین, ہدایت دینا اللہ کا کام ہے, ہدایت دینا نبی کا کام نہیں ہے. سیاح الدین, اللہ میری رہنمائی کرے گا. اسی لیے اللہ نے فرمایا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, اے نبی آپ جس کو چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے لیکن اللہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. ابو طالب کو ہدایت دے پائے بتائیے مجھے؟ اللہ نے ہدایت نہیں دی. ابو طالب کی وفات کفر کی حالت میں ہوئی ہے میرے بھائیوں. تو اللہ نے صاف کہا, ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا پوائنٹ ظاہر کیا ہے, نقطہ ظاہر کیا ہے, سیاح دین ان قریب ہدایت میرا رب دے گا. ربی حب لی من الصالحین, اللہ. اور ایک اور طریقہ بتا دیا کہ اگر اولاد مانگنا ہو تو کس سے مانگے؟ رب سے مانگے. ربی حب لی من الصالحین, ہاتھ اٹھا دیے اللہ سے دعا کرتے ہوئے, اے میرے رب مجھے نیک اولاد عطا فرما دے. ابھی کوئی اولاد نہیں ہے. پھر اللہ نے ذکر کیا فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے ایک اس کو بردوار لڑکا عطا کیا, اس کی خوشخبری دی ہم نے انہیں. اور اللہ نے ذکر کیا ہے فلما بلغ معہ السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام, اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ جب یہ بچہ جو ہے دوڑنے کے قابل ہو گیا یعنی اچھا خاصا سمجھنے لگا, سن شعور کو پہنچ گیا, اللہ نے فرمایا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ہم نے خواب میں دکھایا اور حکم دیا کہ اپنے بچے کو ذبح کر. فانظر ماذا ترى, اب انہوں نے اپنے بچے سے پوچھا بیٹا کیا رہا ہے بتاؤ ذرا. دیکھیے بیٹا کتنا فرماور, تربیت ابراہیم علیہ السلام سے تربیت سیکھنے کو ملتی ہے کہ بیٹا کتنا فرماور, کتنی اچھی تربیت کر رہے ہیں کہ بیٹے نے کہا افعل ما تؤمر, اے والد محترم کریے جو اللہ نے آپ کو حکم دیا ہے, جس چیز کا آپ کو. یہ تربیت کا پہلو بھی ہمیں ملتا ہے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے کہ بیٹا کتنا فرما بردار ہے باپ کا. کہا یا ابتی افعل ما تؤمر, اے میرے والد محترم جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے اس کو کر گزریے. ستجدونی انشاءاللہ من الصابرین, ان قریب اگر اللہ سبحانہ و تعالی نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. اب یہ چلے اور مقام منا جہاں حاجی لوگ جاتے ہیں, ہاں وہی منا, اس کے اندر پہنچے. فلما اسلما وتلہ للجبین, جب یہ دونوں متیوں فرمبردار ہو گئے اللہ تعالیٰ کے, وتلہ للجبین اور پیشانی کو قریب کر دیا یعنی زمین میں لٹا دیا اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کو. دیکھیے میں یہ استدلال کرنا چاہ رہا ہوں اس آیت سے کہ اللہ رب العالمین نے جسے ذبیح اللہ قرار دیا ہے وہ اسحاق نہیں ہے, اسماعیل ہے, کیونکہ اسماعیل علیہ السلام کا ذکر پہلے کیا گیا ہے, بعد میں اللہ نے اسحاق کا ذکر کیا ہے.
اختلاف ہے علماء کا. کچھ لوگ کہتے ہیں اسحاق علیہ السلام, یہ بھی حضرت ابراہیم کے بیٹے تھے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام ذبیح اللہ ہیں, ان کو ان کے بارے میں حکم دیا گیا تھا کہ ان کو ذبح کریں, جبکہ صحیح بات سورہ صافات کی بالکل واضح یہ آیتیں بتا رہی ہیں کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ذبیح اللہ ہیں. خیر حکم دیا گیا, اس کے بعد آپ کو معلوم ہے اللہ نے فرمایا وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ, ہم نے پکارا ابراہیم قد صدقت الرؤیا, تمہارا خواب سچا ہے, تم نے کر دکھایا. اس کے بعد اللہ نے آخر میں ذکر کرتے ہوئے فرمایا وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ, ہم نے ان کا ذکر بعد میں آنے والوں کے لیے چھوڑ دیا, یعنی وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ مراد ہم نے بعد میں آنے والے قیامت تک جتنے بھی لوگ ہیں ان کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کو نمونہ اور آئیڈیل بنا دیا, توحید کے اعتبار سے, تربیت کے اعتبار سے. اور اس کے علاوہ اللہ نے فرمایا سلام علی ابراہیم, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر سلامتی ہو. اللہ رب العالمین نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا جب یہ ذکر کیا اس کے وہ فرمایا وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِنَ الصَّالِحِينَ, اب یہ تذکرہ ہو گیا. اس کے بعد اللہ نے کہا اور ہم نے انہیں یعنی ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق نبی کی بشارت دی, پہلے اسماعیل ہیں پھر بعد میں اسحاق ہیں, اور یہ پوری ذریت میرے بھائیو پاکیزہ لوگوں کی ذریت ہے. اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام, یعقوب علیہ السلام کے بیٹے یوسف علیہ السلام, یہ نبیوں کا سلسلہ ہے, نبیوں کا پورے یعنی دادا نبی, باپ نبی, پوتا نبی, پورا نبیوں کا سلسلہ ہے. اور انہی میں سے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے اللہ رب العالمین نے جی کس کو منتخب کیا, کوئی صاحب بتا سکتے ہیں کس کو منتخب کیا, کون سے نبی کو منتخب کیا؟ جی اللہ کے حبیب ہمارے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ رب العالمین نے انتخاب فرمایا, جیسا کہ صحیح مسلم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو بیان کیا ہے. میرے بھائیوں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی ہمارے لیے بہت بہتر نمونہ ہے, خصوصاً حج کا موقع ہے. حج کے اندر بہت سارے ایسے کام ہیں جن کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے ہے, بہت سارے طریقے ہیں, مثال کے طور پہ رمی جمار کا طریقہ, اسی طرح سعی یعنی صفا مروہ کے درمیان دوڑنے کا طریقہ, اسی طرح ماشاءاللہ اللہ نے ہمیں ایک مبارک پانی, کون سا پانی ہے جی, کوئی صاحب بتا سکتے ہیں کون سا پانی ہے؟ جی زمزم کا پانی, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہی کی برکتوں سے ہمیں میرے بھائیو عطا کیا, اور الحمدللہ لوگ پی رہے ہیں اور انشاءاللہ العزیز قیامت تک پیتے رہیں گے. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمان بھائیوں کو جناب ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے کو, ان کے اسوے کو اپنانے کی توفیق عطا فرما. اللہ رب العالمین ہمیں پکا سچا مومن موحد بنا, اور ہمارے پیارے نبی ابراہیم اور اس کے بعد جتنے بھی انبیاء ہیں اور خصوصاً جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.